Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. जुमा के दिन दुआ कबूल होती है और वो वक्त बहुत थोड़ा होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्ना फिल जुमअती लसाअह ला युवाफिकुहा मुस्लिमुन यसअलुल्लाह फीहा खैरन इल्ला अअताहु इय्याह व हिय साअतुन खफीफा। ये बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि जुमा के दिन एक साथ है, एक घड़ी है, थोड़ा सा वक्त है। कोई भी मुसलमान दुआ मांगने के एतबार से कि अल्लाह से कुछ मांग रहा है, इस घड़ी से मुआफिकत कर जाए कि जो टाइम है उस टाइम में वो दुआ मांग रहा हो और वो वही टाइम हो जो दुआ की कबूलियत का है, तो उसका दुआ मांगना और वो घड़ी दोनों जमा हो जाएं, उसी वक्त में वो दुआ मांग रहा हो तो यसअलुल्लाह फीहा खैरन इल्ला अअताहु इय्याह, तो अल्लाह उसको वो दे देता है जो मांग रहा है। यानी जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी है जिसमें दुआ कबूल होती है, मकसूद, मतलूब और मसऊल जो चीज मांगी जा रही है वो चीज उसको मिल जाती है। वही साअतुन खफीफा, वही साअतुन खफीफा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये बहुत हल्का वक्त होता है, बहुत थोड़ा वक्त होता है। सहाबी ने इस तरह से करके उंगली के पोरों पे बताया, इतना, इस तरह से थोड़ा सा होता है वक्त, निकल जाता है वक्त बहुत। तो ये वक्त जो है जुमा के दिन होता है। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत। अब सवाल है कि वो कब है? फजर के बाद है, ज़ोहर के बाद है, जुमा के अंदर है, खुतबे के वक्त है, कब है? अब इसमें जैसे लैलतुल क़द्र के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेअइन ही बताया नहीं कि ये रात है, बल्कि आपने रेंज दिया हमको 21, 23, 25, 27, 29 या 22, 24, 26, 28 या 30, इसमें से कोई भी हो सकती है। यानी 10 दिन में से कोई भी हो सकती है, 10 रातों में से कोई भी वो हो सकती है। तो कोई बड़ा टेंशन नहीं है, कोई भी टेंशन नहीं है। अब मुसीबत यह है कि मुसलमान क्या बोलते बैठ के, काश के बता देते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरे बताए ना तुझको, नहीं बताए। 10 इतना सुस्त कि एग्जैक्टली बताएंगे तो ही करेगा। आप बताइए, कोई आदमी अगर किसी से ये कहे कि देख 1 तारीख से 10 तारीख के बीच में कभी भी आ, किसी भी दिन हो सकता मैं 1 करोड़ तुझको दूंगा, जाएगा कि नहीं? क्या करेगा वो? 10 दिन तो है, सुबह 7 बजे से शाम के 7 बजे तक जाके वापस बराबर बैठेगा, कभी भी मिले भाई। 10 दिन क्या मसला है? या महीना भर इतनी पसीना गला के 10,000 20,000 मिल रहे, 10 दिन में जाके चुप बैठना, इंतजार करना है, या खड़ा रहना भी बोल दे अगर वो लाइन में खड़ा रहना पड़ेगा। साहब कोई बात नहीं है, धूप में खड़ा करो, देखो मैं कितना पक्का हूं, लेकिन मिलेगा ना पक्का? पक्का लिख के देता है। कितना? 1 करोड़, 1 लाख पे जमा हो जाएगा आदमी। 1 लाख अगर देने का वादा कोई कर ले, क्या 10 दिन सुबह से शाम तक खड़ा होने के लिए आदमी तैयार नहीं होगा? आराम से काउंटर पे खड़ा होता, लाइन में जाके खड़ा होगा, क्या मसला है? अपनी दुकान में तो खड़ा होना ही पड़ता है कस्टमर के लिए, वहां जाके खड़े होंगे धूप में, कोई मसला नहीं। क्या पिघल जाऊंगा क्या? खुद ही बोले, बीवी अगर बोले कहाँ धूप में जाके खड़े हो रहे, तबीयत खराब हो जाएंगी ना तुम्हारी। अल्लाह की बंदी 1 लाख देख रही, एक पेटी है, ससुर की बेटी, एक पेटी मिलने वाली है। तो वो जो साथ होती है जुमा की, वही साअतुन खफीफा, थोड़ा सा वक्त होता है। कब होता है वो वक्त? आइए वो भी देख लेते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यौमुल जुमअती फिंता अशरता साअह, जुमा के दिन 12 सातें होती हैं, 12 घड़ियां हैं।
منها ساعة لا يوجد عبد مسلم يسأل الله فيها شيئا الا آتاه الله إياه. اس میں ایک گھڑی ایسی ہے کہ اگر بندہ اللہ سے کوئی چیز مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور عطا فرماتا ہے، یقیناً اس کو دیتا ہے. کب ہے وہ؟ فَالْتَمِسُوهَا آخِرَ سَاعَةٍ بَعْدَ الْعَصْرِ. اس کو عصر کے بعد آخری ساعت میں تلاش کرو. یعنی وقت کب ہوتا ہے؟ عصر کے بعد ہوتا ہے، اور اسی میں اخیر میں وقت ہوتا ہے. فَالْتَمِسُوهَا آخِرَ سَاعَةٍ، آخری ساعت میں عصر کے بعد اس کو تلاش کرو. یعنی وہ عصر سے لے کے مغرب تک کا وقت ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مغرب کے بعد جمعہ شروع ہوتا کہ ختم ہوتا؟ باقی نہیں رہتا ہے. مغرب کے بعد کون سا دن شروع ہوتا ہے؟ سنیچر کا. معلوم ہے نا یہ؟ مغرب کے بعد ہمارے ہاں دن اور تاریخ بدل جاتی ہے. کتنا سمپل ہے. تو اس گھڑی کے بارے میں بھی کیا بتایا گیا کہ یہ کب ہے؟ عصر کے بعد ہے. کب تک؟ مغرب تک. اتنے ٹائم میں جو بھی آدمی مانگے اللہ سے، اللہ تعالیٰ اس کو دیتا ہے. معلوم ہوا کہ اس وقت کا فائدہ اٹھانا چاہیے. عصر کے بعد وہ وقت ہوتا ہے، مغرب سے پہلے تک اس میں آدمی اللہ سے دعا کرے. اس حدیث کو امام ابو داؤد، نسائی اور حاکم نے روایت کیا ہے، اور صحیح الجامع الصغیر میں یہ حدیث موجود ہے، اور شیخ الالبانی اس کو صحیح کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی الجنة لساعة لا يوافقها عبد مسلم قائم يصلي يسأل الله خيرا الا اعطاه اياه. مسلمانوں، جمعے کا دن اتنا مبارک دن ہے. اس دن ایک ایسی گھڑی آتی ہے جو بھی مسلمان جس چیز کی دعا کرے، جو بھی اللہ سے طلب کرے، مطالبہ کرے، الا اعطاہ ایاہ، اللہ تعالیٰ اسے عطا کر دیتے ہیں. وقال بیدہ یقللها، اور آپ نے کہا یہ بہت چھوٹی گھڑی ہوتی ہے. وہی ساعۃ خفیفہ، بہت تھوڑا وقت ہوتا ہے اس گھڑی کا. اس لیے اس گھڑی کی تلاش میں رہا کرو. یہ کون سی گھڑی ہے؟ علماء نے مختلف اقوال پیش کیے. دو روایتیں ہمیں اس کی وضاحت کرتی ہیں. ایک روایت بتاتی ہے اس گھڑی کا وقت ہی ما بین ان یجلس الامام الى ان تقضى الصلاة، جب خطیب خطبہ دینے کے لیے منبر پہ آتا ہے اس وقت سے لے کر جب تک نماز ختم نہیں ہو جاتی، اس کے درمیان جتنا وقت گزرتا ہے یہ وقت اتنا مبارک ہے. جو بھی مانگو اللہ اسے قبول فرماتے ہیں. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں یوم الجمعہ 12 ساعة، جمعے کے دن 12 گھڑیاں ہیں. لا يوجد فيها عبد مسلم يسأل الله شيئا الا آتاه إياه. ان 12 گھڑیوں میں ایک ایسی گھڑی ہے جو بھی انسان مانگتا ہے اللہ اسے پورا فرما دیتے ہیں. فَالْتَمِسُوهَا آخر ساعة بعد العصر، یہ گھڑی عصر کی نماز سے لے کر مغرب کی نماز تک ہوتی ہے. دوسری روایت کے لفظ ہیں بعد العصر الى غیبوبة الشمس، عصر کی نماز کے بعد سے لے کر جب تک سورج کی ٹکیا غروب نہیں ہو جاتی اس وقت تک یہ مبارک گھڑی رہتی ہے. یہی وجہ ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ یہ عصر سے لے کر مغرب تک کا وقت بڑا ہی مبارک ہوتا ہے. یہی وجہ ہے سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ عصر کی نماز پڑھتے اور اللہ کے سامنے بیٹھ جاتے، ذکر کرتے، قرآن پڑھتے، درود پڑھتے. لا یکلمہ احد، مغرب کی نماز تک کسی سے کلام کرنا پسند نہ کرتے. اور سلف صالحین کا یہ رویہ رہا ہے. جمعے کا دن ہوتا اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد
اپنے گھر بھی جاتے دروازہ بند کر لیتے اور کسی کو مغرب تک آنے کی اجازت نہ دیتے. سبب کیا ہے؟ اس دن کثرت سے درود کیا جائے، اس دن کثرت سے ذکر کیا جائے، کثرت سے دعا کی جائے، جس کو اللہ نے عید الاضحیٰ، عید الفطر اور تمام دنوں کا سرتاج کہا. اس دن کا اہتمام کرنے والا بھی اللہ کے ہاں اتنا ہی عزت والا ہوگا. اللہ رب العزت اس دن کی عظمت اور اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.